ان کی تین گاڑیاں تھیں اور دو گاڑیاں تو ایک راستے سے آگے پھاٹک سے کراس کر گئے خیروافیت سے، جو تیسری گاڑی تھی وہ شہر کے یہ جو دوسرا پھاٹک ہے اس طرف آ گئی۔ یہاں پر پھاٹک بند تھا اور ظاہر ہے اس کی اس چیز کی علامت تھی کہ یہاں پہ ٹرین آ رہی ہے، لیکن بدقسمتی سے نے ابتدائی طور پر جو لگتا ہے وہ یہ ہے کہ ڈرائیور نے تھوڑا جلد بازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس نے پھاٹک کو چھوڑ کر اس سے تھوڑا 25-30 گز پیچھے ایک کچا ٹریک ہے جہاں سے پٹڑی قدرے لیول ہے، اس نے وہاں سے گاڑی نکالنے کی کوشش کی ہے۔ پیچھے سے ٹرین نزدیک تھی، ٹرین کی زد میں وہ گاڑی آئی ہے۔